آج کے سبق میں آپ سورة الفجر کی آیات 10 سے 15 تک کی مشق کر رہے ہیں، آئیے اس کی ابتدا کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وفرعون وفرعون، را کو باریک پڑھیے اس لیے کہ پیچھے زیر ہے. وفرعون وفرعون. ذی الاوتاد ذی الاوتاد. یہاں جب ہم نے وقف کیا تو دال ساکن ہو گئی اور اس کی صفت قلقلہ ادا کی، لیکن یہاں وصل کی صورت میں ذی الاوتاد الذین پڑھیں گے. اس وقت صرف ذی الذین نہیں پڑھیں گے، ذی الاوتاد الذین. ذی الاوتاد ذی الاوتاد. اب الف پر ہم عارضی طور پر زبر لائیں گے اور الذین پڑھیں گے. الذین طغوا الذین طغوا الذین طغوا الذین طغوا في البلاد في البلاد في البلاد في البلاد. یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ دائرے کے اوپر دو علامتیں ہیں، لا بھی لکھا ہوا ہے، صاد بھی. اگر تو لا یا صاد آیت کے درمیان میں آئیں تو وہاں ملانا چاہیے، ملا کر پڑھنا ہے، لیکن اگر آیت ختم ہونے کے بعد اوپر آئیں تو آپ کو اختیار ہے، آپ وقف کر سکتے ہیں، ملا بھی سکتے ہیں، کیونکہ اس آیت کا مطلب جو ہے پچھلی آیت سے ملتا جلتا ہے. اور ملانے کی صورت میں پھر آخری حرف کے نیچے جو زیر آ رہا ہے دال کے نیچے، اس کو پڑھیں گے. فَأَكْثَرُوا فَأَكْثَرُوا راپر ہوگا. فَأَكْثَرُوا فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادِ فِيهَا الْفَسَادِ فيها الفساد فيها الفساد. فصب عليهم فصب عليهم. یہ چونکہ صاد ہے اس کو پر پڑھتے ہیں، فصب نہ ہو بلکہ فصب ص ص. فصب عليهم فصب عليهم ربك ربك راپر ہوگا، اوپر زبر ہے. ربك ربك سوط عذاب سوط عذاب. سین باریک ہوگا، طع کو پر پڑھیں گے. سوط عذاب سوط عذاب. ان ربك ان ربك. نون مشدد ہے، اس کو غنے کے ساتھ ادا کریں گے، را کے اوپر زبر ہے اس لیے اس کو پر پڑیں گے. ان ربك ان ربك لبالمرصاد لبالمرصاد. محمود آپ بتائیے، یہاں را کو ہم نے پر کر کے پڑھا ہے، حالانکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ را ساکن پیچھے زیر ہے، اس کو مر پڑھنا چاہیے تھا، لیکن پر پڑا ہے، اس کی وجہ کیا ہے بتا سکتے ہیں؟ اس لیے کہ سواد حروف مستعاریہ میں سے ہے اور حروف مستعاریہ موٹے پڑ جاتے ہیں، اس لیے را بھی موٹا پڑا جائے گا. شاباش. لبالمرصاد لبالمرصاد. فأما الإنسان فأما الإنسان. میم مشدد ہے، غنہ کریں گے اور نون پر اخفاء ہوگا. فَأَمَّا الْإِنسَانُ فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ. با ساکن ہے، اس کی صفت قلقلہ ادا کریں گے، مب نہیں پڑھیں گے. ما با إِذَا مَا ابْتَلَاهُ إِذَا مَا ابْتَلَاهُ ربه ربه راپر ہوگا. ربه ربه فأكرمه فأكرمه
یہ رابی پر ہوگا اس لیے کہ اوپر زبر ہے فَأَكْرَمَهُ فَأَكْرَمَهُ وَنَعَمَهُ وَنَعَمَهُ یہاں وقت نہ کیجئے اس لیے کہ یہاں لا علامت ہے پانچ چونکہ آیت ختم ہونے کے دائرے کے قائم مقام تو ہے لیکن آیت کے درمیان میں ہے اوپر لا ہے اس کو ملانا بہتر ہے وَنَعَمَهُ وَنَعَمَهُ فَيَقُولُ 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 رَبِّي أَكْرَمَن رَبِّي أَكْرَمَن را پر کریں گے اور یہ مد چھوٹا ہے مد منفصل اس کو آپ تین الف کے برابر کھینچیں گے اکرا را کے اوپر زبر ہے اس کو پر پڑھیں گے یہاں آیت ختم ہوتی نون ساکن ہو جائے گا اکرامانی کی بجائے اکرامن اب آئیے اس کی تلاوت کی طرف نازیہ سب سے پہلی دو آیتوں کی تلاوت کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم شاباش وفرعون ذی الاوتاد شاباش الذین طغوا فی البلاد شاباش اگلی آیتوں کی تلاوت محمود آپ کیجئے فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادَ شاباش فَصَبَّ عَلَيْهِمْ رَبُّكَ سَوْطَ عَذَابٍ شاباش إِنَّ رَبَّكَ لَبِالْمِرْصَادِ شاباش فَأَمَّا الْإِنسَانُ إِذَا شاباش اب یہاں سے لوٹائیے فَأَكْرَمَهُ